यहाँ पर देखें, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक देखें, ये कुछ मुश्किल अल्फाज हैं। बाज़ लोग यहाँ पर सही से नहीं पढ़ पाते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर फ़ा और जीम के बीच में खाली अलिफ है। यहाँ पर आप देखें लाम साकिन है, लाम मुशद्दद है। फिर आप यहाँ पर देखें हा के बाद एक खाली अलिफ है, फिर देखें लाम मुशद्दद है, फिर लाम मुशद्दद है, फिर देखें त्वा मुशद्दद है, बीच में एक मद है। यहाँ पर देखें खाली ला है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें जीम के ऊपर 3 नुक्ते हैं। यहाँ पर देखें जीम के ऊपर 3 नुक्ते हैं। तो यहाँ पर पहुंचकर बाज़ लोग परेशान रहते हैं कि यहाँ पर क्या करना चाहिए, यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बाज़ लोग यहाँ वक्फ़ करते हैं, बाज़ लोग नहीं करते हैं। तो यहाँ पर क्या करना चाहिए इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर आइन है, बाद है, दाल है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ देखें, यहाँ से लेकर ये जो लफ्ज़ है और यहाँ पर देखें बीच में ज़ा है। तो यहाँ पर पहुँचकर बाद लोग परेशान रहते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, अलिफ़ के ऊपर एक गोल दायरा है, गोल सर्कल है। तो यहाँ पर क्या करना चाहिए, यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। ये गोल सर्कल वाला अलिफ़, इसको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, बीच में एक ज़ा है। तो यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखें यहाँ पर हमज़ा के जो 2 ज़ेर है, यहाँ वाव मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, अलिफ़ के ऊपर एक मद है, नून मुशद्दद है, देखें वाव मुशद्दद है, लाम मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर या खाली है, यहाँ पर देखें हमज़ा है, यहाँ पर बीच में खाली अलिफ़ है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। बस आप जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें। इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आप आज के इस वीडियो से। तो चलिए हम अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 20वें पारे का छठा रुकू, आयत नंबर 28। इससे पहले वाले वीडियो में हम आगे पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा क़ज़ा मूसल अजल वसार बिअहलिही आनस मिन जानिबित तूरी नारा। देखिए यहाँ गुन्ना करेंगे, मिन जानिबित तूरी नारा। क़ाल लिअहलिहिम कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम। यहाँ देखें लिअहलिहिम, ये हा को इस मीम से मिलाएंगे। ये बीच में जो खाली अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर जो मद है, ये जो मद है और यहाँ पर जो मद है, ये तीनों मद मुनफसिल है, क्योंकि तीनों जगह हुर्फ मद्दा के बाद हमज़ा है। तो यहाँ पर पढ़ेंगे, देखें लिअहलिहिम कुथू, फ़ा को नरमी से पढ़ेंगे। लेकिन अगर आपको इस अलिफ से पढ़ना पड़ जाए तो इस पर आप लगाएंगे पेश, इसको पढ़ेंगे कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिखबरिन औ जज़वतिन मिनन नारि लअल्लकुम तस्तलून। फलम्मा अताहा नूदिय मिन शातिइल वादिल अयमन। यहाँ देखें कैसे पढ़ेंगे, शातिइल, शीन अलिफ ज़बर शा, तो ज़ेर तुई, शाती। बाद लोग पढ़ते ती, साती। तो आपको ऐसे नहीं पढ़ना है। शाती, हमज़ा लाम ज़ेर इल, शातिइल। इस या को और इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। शातिइल वादिल अयमनि फिल बुक़अतिल मुबारकह अल मुबारकति मिनश शजरति अन या मूसा अश्शजरति अन या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन। देखिए यहाँ पर जो अना है ना, इसमें जो अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे। अनल्लाहु, और इस अलिफ को भी नहीं पढ़ेंगे। अनल्लाहु, और इसको मोटा पढ़ेंगे। अनल्लाहु रब्बुल आलमीन।
وَأَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَلَمَّا رَآهَا تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا، یہاں دیکھیں تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌّ وَلَّا مُدْبِرًا، یہاں دیکھیں جو مد ہے مد لازم ہے کیونکہ الف مدہ کے بعد نون پر سکون اصلی ہے، اور یہاں دیکھیں نون مشدد ہے، واو مشدد ہے، لام مشدد ہے، تینوں حرف کو دو دو بار پڑھیں، جیسے دیکھیں جان ولا مدبرا ولم يعقب یا موسیٰ اقبل ولا تخف انک من الآمنین اسلک یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء، یعنی دیکھیں بیضاء من غیر سوء، یہاں دیکھیں زا ہے، زا پر جو ہے رکنا تو جائز ہے مگر نہ رکنا بہتر ہے، یہاں پر اگر ملائیں گے تو سوء، تنوین کے بعد واو ہے، یہاں پر ادغام کریں گے، بیچ میں جو الف ہے اس کو نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے وضمم بیضاء من غیر سوء واضمم الیک جناحک من الرہب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه، یہاں پر دیکھیں الف کے اوپر جو گول سرکل گول دائرہ ہے اسے کہتے ہیں زائد الف، اس الف کو نہیں پڑھیں، اس کو پڑھیں وملئه، اس الف کو نہ پڑھیں، انہم كانوا قوما فاسقین قال رب انی قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، یہاں پر دیکھیں الف کے اوپر دو زبر ہے اور دو زبر کے بعد یہاں یا ہے، تو یہاں پر ہوگا ادغام، اس کو پڑھیں گے معی رد این یصدقنی، دیکھیں بیچ میں زا ہے، یہ وقف مجوز ہے، یہاں پر رکنا تو جائز ہے مگر نہ رکنا بہتر ہے، آپ یہاں رکیں گے تو یہاں پر یہ مد نہیں ہوگا، اس کو یصدقنی پڑھ کر رک جائیں گے، پھر یہاں سے پڑھیں گے انی، لیکن اگر ملائیں گے تو پھر مد منفصل ہوگا کیونکہ یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آئے گا، معی رد ان یصدقنی انی اخاف ان یکذبون قال سنشد عضدک، سنشد عضدک، یہاں ضاد کو موٹا پڑھیں دال کو باریک، عضدک بأخیک ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما، دیکھیں یہاں پر جیم پر تین نقطے ہیں، یہاں پر بھی جیم میں تین نقطے ہیں، تو دیکھیں تو اس کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں بھی یہ دو ایک ساتھ آ جائیں تو دونوں میں سے ایک جگہ آپ کو وقف کرنا پڑے گا، چاہے آپ یہاں وقف کر لیں چاہے آپ یہاں وقف کر لیں، دونوں جگہ آپ وقف نہیں کر سکتے، نہ دونوں جگہ ملا کر پڑھیں، دونوں میں سے کہیں ایک آپ وقف کر لیں، جیسے سلطانا فلا يصلون الیکما، یہاں وقف کر لیا میں نے، اب یہاں سے پڑھیں گے بآیاتنا انتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات
بِآيَاتِنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُفْتَرًى وَمَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلی اطلع. یہاں پر دیکھیں کیسے پڑھیں گے, فاجعل لی, یہ جو بیچ میں الف ہے اس کو نہیں پڑھیں گے. اور یہاں پر دیکھیں لام ساکن ہے, لام مشدد ہے, تو اس لام کو نہیں پڑھیں گے. فاجعل لی پڑھیں گے, فا جیم زبر فج, عین لام, لام زبر عل, فاجعل لام یا زر لی, فاجعل لی صرحل, دیکھیں صاد را زبر صر, حا لام زبر حل, صرحل, لعلی اطلع الی, آپ ایسے پڑھیں فاجعل لی صرحا لعلی اطلع الی الہ موسیٰ. دیکھیں یہاں پر لا ہے, لا پر رکنا نہیں چاہیے, اگر رکیں گے تو اعادہ کرنا پڑے گا. الہ موسیٰ وانی لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. یہاں پر دیکھیں وقف جائز ہے, یہاں پر وقف کریں گے تو دیکھیں میم مشدد ہے, تشدید کو باقی رکھیں گے, زیر کو ساکن کریں گے, فی الیم, اس طرح سے یہاں وقف کریں گے. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة. دیکھیں گولتا پر رکیں گے تو اسے ہاتھ ساکن نہ بنا دیں, لعنہ پڑھیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ. دیکھیں مقبوحین. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 20ویں پارے کا 7واں رکوع مکمل ہوا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو جیسے پڑھیں سمجھیں, اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.